السلام علیکم ناظرین. خراٹے لینا ایک قدرتی عمل ہے. جس کو خراٹے لینے کی عادت ہوتی ہے وہ تو آرام سے سوتے میں خراٹے لیتا ہے، مگر خراٹے لینے والے کے آس پاس کے لوگ بہت زیادہ تکلیف اور ذہنی اذیت سے دوچار ہو جاتے ہیں. خراٹے لوگ زیادہ تر بے خبری کی نیند میں لیتے ہیں، یا جن کی ناک کی ہڈی بڑی ہوئی ہوتی ہے وہ بھی زیادہ تر خراٹے لیتے ہیں. سردیوں میں سانس لینے کی وجہ سے ناک خشک ہو جاتی ہے، اس لیے بھی خراٹے آتے ہیں. آج جو نسخہ میں آپ کو بتاؤں گی، اس کو صبح شام کھانے سے مریض کے خراٹوں میں کمی آ جائے گی. اس کے علاوہ یہ نسخہ ایسے افراد جن کو چھینکوں کا طوفان یعنی 10 چھینکیں ایک وقت میں آتی ہوں اور کسی بھی اینٹی الرجی گولی میں درست نہیں ہوتی ہوں، یا ایسے افراد جو دماغی کمزوری، یادداشت میں کمی اور اعصابی کھچاؤ کا شکار رہتے ہوں، ان کے لیے بھی مفید اور فائدہ مند ہے. اس سے پہلے میں آپ سے ریکویسٹ کرنا چاہوں گی کہ اگر آپ نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب ضرور کر لیں تاکہ آپ جان سکیں ہر مسئلے کا حل. اس کو بنانے کے لیے آپ کو چاہیے نمک 1 چمچ، منقع بیج نکال کر 50 گرام اور گڑ لے لیں 50 گرام. اس کو بنانے کی ترکیب یہ ہے کہ ان تینوں چیزوں کو اچھی طرح ملا لیں اور پیس لیں. یہ مکسچر تھوڑا نرم ہو جائے گا. اس کی گولیاں بنا لیں چھوٹی چھوٹی، اور یہ گولیاں آپ نے چوسنی ہیں، ایک صبح اور ایک شام. چند دنوں میں مریض کا مسئلہ حل ہو جائے گا انشاءاللہ. آپ اس کو بنا کر شیشے کی بوتل میں رکھ سکتے ہیں. آسان اور بے انتہا مفید ٹپ ہے. امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی. لائک اور شیئر ضرور کریں. مزید معلومات کے لیے پلیز چینل سبسکرائب کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ حافظ.